अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है हमारा सीआरपीसी की सीरीज़ के अंदर रिमांड, जिसको पुलिस की हिरासत भी कहते हैं। रिमांड कितने टाइप का होता है हम आज इसमें ये पढ़ेंगे और इंशाल्लाह ये वीडियो देखने के बाद आपका रिमांड का कंसेप्ट इंशाल्लाह बहुत क्लियर हो जाएगा और आपको रिमांड का मसला नहीं रहेगा। इसके अंदर आज हम पढ़ेंगे जो सीआरपीसी के अंदर प्रोविजंस है रिमांड से रिलेटेड। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि गुलाम सरवर केस के अंदर जो प्रोविजंस हैं, जो इंस्ट्रक्शंस है अदालत की। उसके बाद हाई कोर्ट रूल्स के अंदर अदालत ने रिमांड के बारे में क्या बताया है। और उसके बाद हम पुलिस रूल्स के अंदर पढ़ेंगे कि उसके अंदर पुलिस रूल्स के अंदर रिमांड से मुतालिक क्या बातें की गई हैं। तो सबसे पहले जी चलते हैं सीआरपीसी की तरफ और इसके अंदर जो हम प्रोविजंस के साथ डील करने वाले हैं वो होगा सेक्शन 61, 167, 344। तो सबसे पहले जी सेक्शन 61 जी 61 में ये है कि जहाँ से बेसिकली रिमांड शुरू हो रहा है कि जब भी पुलिस किसी बंदे को गिरफ्तार करेगी तो 24 घंटे के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेगी। और 61 में ये बात नहीं लिखी हुई, मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर पुलिस किसी को 24 घंटे के अंदर पेश नहीं करती तो ये पुलिस आर्डर 2002 के आर्डर 157 के तहत जुर्म है और इसकी सज़ा 1 साल है। 167 में ये है कि अगर 24 घंटे के अंदर मैं आईओ उस मुलजिम को भी और साथ में उसकी सारी ज़िम्नियाँ भी जो उसने इकट्ठी की हैं, पुलिस फाइल बनाई है, 24 घंटे के अंदर वो जितनी भी कोशिश कर चुका है वो लेकर मजिस्ट्रेट के सामने पहुंच जाएगा। साथ में उसकी दरख्वास्त होगी कि मुझे इस बंदे की मज़ीद कस्टडी दी जाए, जिसको फ़िज़िकल कस्टडी कहते हैं। उसके बाद अगर मजिस्ट्रेट वो मजाज है या नहीं है तो वो रिमांड दे सकता है। आगे हम हाई कोर्ट रूल्स के अंदर पढ़ेंगे कि कौन सा मजिस्ट्रेट मजाज है और कौन सा मजाज नहीं है, किसके पास कितनी पावर्स हैं और किसके पास कौन सी पावर है और कौन सी पावर नहीं है। इसके बाद अगर वो समझता है कि फ़िज़िकल रिमांड देना चाहिए तो वो 15 दिन से ज़्यादा का फ़िज़िकल रिमांड नहीं दे सकता। और अगर वो समझता है कि फ़िज़िकल रिमांड नहीं देना चाहिए तो वो उस मजिस्ट्रेट के पास भेज देगा जिसके पास वो इख्तियारात उसके पास मौजूद हैं, तो वो उसके पास भेज देगा। उसके बाद प्रोवाइज़ो है कि अगर मजिस्ट्रेट 2nd क्लास और 3rd क्लास को सूबाई हुकूमत पावर नहीं देती तो वो रिमांड भी नहीं दे सकता। इसके बाद सब क्लास 3 है कि जब मजिस्ट्रेट रिमांड देगा तो उसकी वजूहात लगेगा। सब क्लास 4 है उसकी एक कापी सेशन जज को भेजेगा। इसके बाद सब क्लास 5 है कि अगर मुलजिम औरत है तो किसी भी सूरत उसका रिमांड पुलिस को नहीं दिया जाएगा, उसको हर सूरत में जुडिशल किया जाएगा। और पुलिस ने कोई भी तफ्तीश वगैरह करनी है, कोई बयानात इकट्ठे करने हैं तो वहीं जेल जाकर जेल अमले के सामने और लेडी कांस्टेबल की मौजूदगी में उसके तफ्तीश होगी। लेकिन इसके एक्सेप्शनल केसेस हैं कि अगर वो औरत डकैती या कत्ल के मुकदमे में मुलविस है तो फिर उसका फ़िज़िकल रिमांड पुलिस को दिया जा सकता है। पुलिस दरख्वास्त देगी, मजिस्ट्रेट मुनासिब समझेगा तो उसका फ़िज़िकल रिमांड पुलिस को दे देगा। लेकिन उसमें भी लेडी कांस्टेबल उसको साथ ले आने और ले जाने में साथ होगी और दिन की रोशनी में औरत को ले जाया जाएगा जेल से और दिन की रोशनी में वापस लाया जाएगा और किसी भी सूरत औरत आने पर रात नहीं गुजार सकती। इसके बाद है जी सेक्शन 344। सेक्शन 344 बेसिकली डील करता है पोस्टपोनमेंट और एडजर्नमेंट के साथ। बंदा फ़िज़िकल हुआ, उसके बाद 15 दिन गुजर गए, वो ऑटोमेटिकली जुडिशल हो गया और पुलिस ने 173 की रिपोर्ट या चालान जमा नहीं कराया, चालान जमा कराया तो नामुकम्मल कराया। अब मजिस्ट्रेट के पास इख्तियार है कि वो उस नामुकम्मल चालान के ऊपर भी मुकदमा चला सकता है और गवाहान जो लिस्ट के अंदर मौजूद हैं उनकी शहादतें करा सकता है। और अगर वो समझता है कि अभी इस पर मुकदमा नहीं चलाना चाहिए तो वो इसके मुकदमे की कमेंसमेंट को पोस्टपोन या एडजर्न कर देगा। और वो किस सेक्शन के अंडर करेगा, वो इसी सेक्शन के अंडर करेगा, 344 के अंडर करेगा। और एक वक्त में 15 दिन से ज़्यादा के लिए एडजर्न नहीं कर सकता। और अगर हाई कोर्ट कर रही है तो वो हाई कोर्ट के अलावा कोई अदालत कर रही है तो वो राइटिंग में होगा और उसके प्रिजाइडिंग ऑफिसर के साइन होंगे। और अगर उसका दोबारा एडजर्नमेंट चाहिए 15 दिन के बाद, वो 15 दिन एक्सपायर होने के बाद उस मुलज़िम को दोबारा पेश किया जाएगा। उसकी गैर मौजूदगी में एडजर्नमेंट नहीं हो सकती और दोबारा देने के लिए भी गुड और वैलिड रीजंस होने चाहिए। और उसके बाद इसकी एक्सप्लेनेशन है और वो एक्सप्लेनेशन हम गुलाम सरवर केस में भी पढ़ेंगे कि जब भी मजिस्ट्रेट ने फ़िज़िकल रिमांड देना है तो कम अज़ कम उसने सफ़ा मिसल पर यह देखना है कि इतनी एविडेंस मौजूद है कि इसने ये जुर्म किया है और मज़ीद भी एविडेंस मिल सकती है इसकी फ़िज़िकल कस्टडी देने के लिए, तो तब वो देगा। तो ये था जी 344। उसके बाद है जी गुलाम सरवर केस 1984 PCRLJ सुप्रीम कोर्ट 2588 गुलाम सरवर एंड अदर पिटिशंस वर्सेस स्टेट। ये केस है, इसके अंदर अदालत ने बताया कि जब भी कोई मजिस्ट्रेट रिमांड ग्रांट करेगा तो इन 18 पॉइंट्स का ख्याल रखेगा। कौन कौन से? सबसे पहले यह है कि पहले 15 दिन के अंदर जो उसने रिमांड का ऑर्डर करना है उसमें वो जुडिशियल रिमांड का तो लिबरली ऑर्डर कर सकता है, लेकिन फ़िज़िकल रिमांड का ऑर्डर करने के लिए उसको स्ट्रॉन्ग और एक्सेप्शनल ग्राउंड्स चाहिए होंगे। अगर स्ट्रॉन्ग और एक्सेप्शनल ग्राउंड्स नहीं होंगे तो वो फ़िज़िकल रिमांड का ऑर्डर नहीं करेगा। और आगे हम हाई कोर्ट रूल्स में पढ़ेंगे कि स्ट्रॉन्ग और एक्सेप्शनल ग्राउंड्स कौन से होंगे।
اس کے بعد ہے جی کہ اگر اسٹرانگ اور ایکسیپشنل گراؤنڈ کوئی مل جاتا ہے تو پھر بھی وہ شارٹیسٹ پاسبل پیریڈ کے لیے یعنی کہ جتنا کم وقت ممکن ہو سکے گا اس کے لیے ریمانڈ گرانٹ کرے گا، یعنی کہ 2 دن 3 دن بس، اس سے زیادہ نہیں۔ اس کے بعد ہے جی کہ وجوہات لکھے گا، کاپی بھیجے گا، جیسے 167 کے سب کلاس 3 اور 4 میں ہم نے پڑھا۔ اس کے بعد جب بھی میجسٹریٹ کوئی ریمانڈ گرانٹ کرے گا تو وہ صفحہ مثل پر دیکھے گا کہ کیا اتنی ایویڈنس موجود ہے کہ اس بندے نے یہ جرم کیا ہے، اور مزید ریمانڈ دینے سے مزید بھی مل سکتی ہے۔ اگر اتنی ایویڈنس بھی موجود نہیں ہے تو پھر بھی وہ فزیکل ریمانڈ نہیں دے گا۔ اس کے بعد میجسٹریٹ اپنی رہائش گاہ پر ریمانڈ نہیں دے گا، پولیس اور پروسیکیوشن کے صرف تعاون کے لیے ریمانڈ نہیں دے گا، ملزم کی غیر موجودگی میں ریمانڈ نہیں دے گا، اور جب ریمانڈ دے گا اور ملزم اگر کوئی آبجیکشن ریز کرتا ہے تو اس کی آبجیکشن کو اگر میجسٹریٹ ریجیکٹ کرتا ہے تو اس کے ریزنز بھی لکھے گا ساتھ میں۔ اور اس کے بعد اگر اس کی گرفتاری کو، اس کی حراست کو 2 مہینے گزر گئے تو تب بھی ریمانڈ نہیں دے گا، اور اس کے بعد 2 مہینے گزرنے کے بعد وہ کیا کرے گا، وہ معاملہ سیشن جج کو بھیج دے گا، اور سپرنٹینڈنٹ آف پولیس SP کو پولیس کی غفلت کی شکایت بھی کرے گا۔ اور اس کے بعد غلام سرور کیس کے اندر ایک اور بات یہ ہے کہ جب بھی میجسٹریٹ ریمانڈ گرانٹ کرے گا، جوڈیشل ریمانڈ نہیں، فزیکل ریمانڈ، تو وہ پولیس فائل کو ضرور دیکھے گا، اور اگر اس نے کوئی پچھلا ریمانڈ دیا تھا اور اس میں اس کی جو پولیس کی کوئی کارکردگی ہے تو اس کو بھی ضرور دیکھے گا۔ اگر پچھلے ریمانڈ میں بھی پولیس نے کوئی کارکردگی نہیں دکھائی، کوئی ایویڈنس اکٹھے نہیں کیے، کوئی کارروائی نہیں کی، تو پھر وہ دوسرا ریمانڈ بھی نہیں دے گا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے جی ہائی کورٹ رولز والیوم 3 چیپٹر 11 پارٹ B۔ اس کے اندر ہائی کورٹ نے رولز بنائے ہیں کہ جب بھی کوئی میجسٹریٹ ریمانڈ کا آرڈر کرے گا تو وہ ان باتوں کا خیال رکھے گا۔ سب سے پہلے جب بھی کوئی میجسٹریٹ فزیکل یا جوڈیشل ریمانڈ کا آرڈر کرے گا تو ان دونوں کا فرق اس کو معلوم ہونا چاہیے اور اس وقت اس کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ صرف یہ گراؤنڈ کہ پولیس کی تفتیش مکمل نہیں ہے، ریمانڈ کے لیے کوئی گراؤنڈ نہیں ہے، اس کے لیے میجسٹریٹ فزیکل ریمانڈ نہیں دے گا۔ پولیس کہہ دیا کہ ہم نے اس کی اسٹیٹمنٹ کو ویریفائی کرنا ہے، یہ بھی کوئی گراؤنڈ نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جس میجسٹریٹ کے پاس وہ معاملہ جائے گا وہ 2 ٹائپ کے ہوں گے، ایک وہ جو مقدمہ چلا سکتا ہے اور اس کے پاس 4 اختیار ہوں گے، ایک وہ جو مقدمہ نہیں چلا سکتا، اس کے پاس صرف ایک اختیار ہوگا۔ جس کے پاس 4 اختیار ہوں گے وہ کون سے ہوں گے؟ وہ اس کا ڈسچارج بھی کر سکتا ہے، وہ فزیکل بھی کر سکتا ہے، وہ جوڈیشل ریمانڈ بھی کر سکتا ہے، اور وہ مقدمہ بھی چلا سکتا ہے اور بھیج بھی سکتا ہے۔ اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس ملزم کی مزید حراست ضروری نہیں ہے تو پھر وہ ڈسچارج کر دے گا، اور اگر وہ سمجھتا ہے کہ فزیکل ریمانڈ کرنا چاہیے تو وہ فزیکل کر دے گا، لیکن وہ ساری باتوں کا خیال رکھے گا جو فزیکل ریمانڈ کے لیے ضروری ہے۔ اگر وہ سمجھتا ہے کہ جوڈیشل کرنا چاہیے تو پھر وہ جوڈیشل کر دے گا، اور اگر وہ سمجھتا ہے کہ ٹرائل چلانا چاہیے تو وہ ٹرائل بھی چلا سکتا ہے اور اس کے لیے بھیج بھی سکتا ہے۔ بھیج وہ کس کو سکتا ہے؟ وہ اپنے اوپر والے سیشنز جج کو بھی بھیج سکتا ہے اور ڈسٹرکٹ جج کو بھی بھیج سکتا ہے، اور اگر وہ خود ڈسٹرکٹ جج ہے تو وہ اپنے نیچے والے سب آرڈینیٹ میجسٹریٹ کو بھی بھیج سکتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا میجسٹریٹ وہ جس کے پاس ایک اختیار ہے، 4 اختیار نہیں ہے۔ ایک اختیار اس کے پاس کون سا ہے؟ اس کے پاس ایک اختیار یہ ہے کہ وہ فزیکل ریمانڈ کر سکتا ہے، باقی نہ تو وہ ڈسچارج کر سکتا ہے، نہ وہ جوڈیشل کر سکتا ہے، اور نہ ہی وہ مقدمہ چلا سکتا ہے۔ تو اگر وہ سمجھتا ہے کہ فزیکل کسٹڈی دینی چاہیے تو وہ فزیکل کسٹڈی دے دے گا، اور اگر وہ سمجھتا ہے کہ فزیکل کسٹڈی نہیں دینی چاہیے تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ اس میجسٹریٹ کے پاس بھیجے گا جس کے پاس 4 اختیار ہیں، اور پھر وہ میجسٹریٹ جو مناسب سمجھے گا وہی کرے گا۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا غلام سرور کیس کے اندر کہ اسٹرانگ اور ایکسیپشنل گراؤنڈز ہونے چاہیے ملزم کی فزیکل کسٹڈی میں دینے کے لیے۔ وہ کون سے ہوں کہ سب سے پہلے جو الزامات پولیس نے ملزم کے خلاف لگائے ہیں وہ ویل فاؤنڈیڈ ہونے چاہیے، بیس لیس نہیں ہونے چاہیے، یعنی کہ اس کے اوپر یہ معلوم ہو سکے، یہ شبہ ہے، مجسٹریٹ کو یہ یقین کرنے کی وجہ موجود ہو کہ اس کے اوپر یہ ایویڈنس مزید بھی پولیس لا سکتی ہے۔ اور دوسرا گراؤنڈ یہ ہے کہ ویلڈ اور سفیشینٹ گراؤنڈز اور ریزنز ہونے چاہیے، معقول وجوہات ہونی چاہیے، پولیس ایسی معقول وجوہات بیان کرے کہ یہ اس کی کسٹڈی ہمیں دیں بلکہ میجسٹریٹ جوڈیشل کسٹڈی میں اس کو نہ دیں۔ اگر یہ 2 گراؤنڈز موجود ہوں گے تو پھر بندے کو فزیکل کیا جائے گا، ورنہ اس کو جوڈیشل کیا جائے گا۔ اگر اس کی تفتیش مکمل کرنے کے لیے خاص اور اہم مقصد اس کی پریزنس کا پولیس کو نہ ہو، یعنی کہ اس کی پریزنس خاص اور اہم مقصد کے لیے پولیس کو جب تک نہیں چاہیے ہوگی تب تک بندے کو فزیکل نہیں کیا جائے گا، جوڈیشل کیا جائے گا۔ پولیس کا آئیو کا صرف یہ کہہ دینا، انویسٹیگیٹنگ آفیسر کا صرف یہ کہہ دینا کہ مجھے اس بندے سے انفارمیشن لینی ہے، تو یہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے۔ یا آئیو کا صرف یہ کہہ دینا کہ میں نے اس کے اسٹیٹمنٹ کو ویریفائی کرنا ہے، تو یہ بھی کوئی گراؤنڈ نہیں ہے۔ اچھا، ایک بندے نے میجسٹریٹ کے سامنے کنفیشنل اسٹیٹمنٹ دے دی تب بھی اس کو جوڈیشل کیا جائے گا۔ اگر اس نے کنفیشنل اسٹیٹمنٹ نہیں دی، اس کی اسٹیٹمنٹ پروسیکیوشن کے خلاف جا رہی ہے، تب بھی اس کو جوڈیشل کیا جائے گا۔ اس کے بعد ایک دفعہ بندہ
جوڈیشل ہو گیا، اس کے بعد پولیس درخواست دیتی ہے کہ ہمیں اس کی کسٹڈی دیں، تو پھر مجسٹریٹ اس کی کسٹڈی نہیں دے گا، لیکن ایکسیپشنل کیسز ہیں وہ دے گا، تو یہ لکھے گا کہ کس تھانے کا ہے، کس وجہ کے لیے چاہیے، کس لیے چاہیے۔ اور ایکسیپشنل کیسز میں یہ ہے کہ ایک کیس لا ہے 1997 PCRLJ 1203، اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ اگر ایک ملزم کے خلاف ایک تھانے کے اوپر ایک سے زیادہ مقدمات ہیں اور پولیس نے اس کو ایک مقدمے میں گرفتار کر لیا اور اس کی گرفتاری شو کر لی اور باقیوں میں نہیں کی، تو سب میں اس کی گرفتاری کنسیڈر کی جائے گی، اور اس کا ریمانڈ اگر ایک کیس میں ہوا تو اس کا ریمانڈ سب کیسز میں سمجھا جائے گا۔ اس فزیکل ریمانڈ کے بعد اگر وہ جوڈیشل ہو گیا تو پھر دوبارہ اس کا فزیکل ریمانڈ نہیں دیا جائے گا۔ اور ایک بندہ ایسا ہے جس کے اوپر ایک تھانے کے اوپر بھی مقدمات ہیں اور ایک دوسرے تھانے کے اوپر بھی مقدمات ہیں، ایک تھانے میں وہ فزیکل ہوا تو اس کے بعد جوڈیشل ہو گیا، دوسرے تھانے میں وہ فزیکل نہیں ہوا، دوسرے تھانے والے چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کی جوڈیشل فزیکل کسٹڈی دی جائے، تو پھر ان کو اس کی فزیکل کسٹڈی دی جا سکتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے کہ 167 کے تحت جو جوڈیشل کسٹڈی فزیکل کسٹڈی کا آرڈر کرے گا مجسٹریٹ، یا اس کو ریفیوز کرے گا تو اس کا مطلب ہے جوڈیشل کر دے گا، پھر ریفیوز کا مطلب ہے کہ آٹومیٹیکلی جوڈیشل ہو جانا۔ اگر جوڈیشل کر دے گا یا فزیکل کرے گا تو اس کی سپرویژن کرے گا سیشن جج۔ اس کے بعد جیسے ہم نے غلام سرور کیس میں پڑھا کہ اگر وہ کوئی آبجیکشن کرتا ہے ریمانڈ کے دوران تو اس کو آبجیکشن کو سنا جائے گا، اور اگر اس کے اوپر کوئی مجسٹریٹ اس کو ریجیکٹ کرتا ہے تو ویلڈ ریزن لکھ کے اس کو ریجیکٹ کرے گا۔ اور اس کے بعد اگر وہ چاہتا ہے کہ میں کوئی وکیل کرتا ہوں تو اس کو وکیل کرنے کے لیے، وکیل رکھنے کے لیے ایک عارضی ریمانڈ دیا جائے گا، 1 گھنٹے کا، 2 گھنٹے کا۔ فار ایگزامپل اگر 11 بجے بندے کو پیش کیا گیا تو مجسٹریٹ اس کو کہہ دے گا کہ آپ کے پاس 2 بجے تک کا وقت ہے، آپ کسی وکیل کو ارینج کر لیں، انگیج کر لیں، اور اس کے بعد میرے پاس آ جائیں، جب تک آپ کا وکیل آرگومنٹس نہیں کرے گا میں ریمانڈ نہیں دوں گا۔ اور اس کے بعد اگر اس کو ریمانڈ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے رشتہ دار، اس کے گھر والے اس کے وکیل سے اس کی کسٹڈی کی جگہ، اس کی کنفائنمنٹ کی جگہ نہیں چھپائی جائے گی، اور ان کو اس جگہ کا پتہ ہوگا، اور اگر وہ اس سے کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس سے کمیونیکیٹ بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی اس کا حق ہے۔ تو یہ تھا جی ہائی کورٹ رولز اینڈ والیوم 3 چیپٹر 11 پارٹ بی۔ اس کے بعد ہے جی سیکشن 85-86 جو کہ ڈیل کرتا ہے ٹرانزٹ ریمانڈ، یا جس کو ہم سفری ریمانڈ بھی کہتے ہیں اور راہداری ریمانڈ بھی کہتے ہیں۔ جب ایک وارنٹ ایشو ہوا ہے ایک عدالت کی جورسڈکشن میں اور اس کو ایگزیکیوٹ کرانا ہے اس عدالت کی جورسڈکشن سے باہر کسی اور عدالت کی جورسڈکشن میں، تو پھر کیا طریقہ ہوگا؟ تو پھر یہ طریقہ ہوگا کہ اس عدالت کی جورسڈکشن سے اگر اس کو گرفتار کرا لیا تو گرفتار کر کے اس کو اس عدالت کے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا، یا DSP ڈسٹرکٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اور اس کے اندر پھر 2 صورتیں ہیں۔ اگر تو اس بندے کو جہاں سے گرفتار کیا اور جہاں سے اس کی عدالت نے وارنٹ ایشو کیا تھا اس کا فاصلہ اگر 20 میل سے کم ہے تو پھر تو ٹرانزٹ ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہے، اس مجسٹریٹ کے سامنے پیش یا DSP کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سیدھا وارنٹ والی عدالت لے جائیں۔ اور اگر 20 میل سے زیادہ ہے تو پھر اس کا ٹرانزٹ ریمانڈ لیا جا سکتا ہے۔ لیکن پھر ایک صورت ہے کہ اگر اس کا فاصلہ تو 20 میل سے زیادہ ہے لیکن ٹرانزٹ ریمانڈ والی عدالت دور ہے اور یہ والی قریب ہے، فار ایگزامپل یہ والی جس نے ایشو کیا وارنٹ یہ ہے 30 میل پر اور جو ٹرانزٹ ریمانڈ والی ہے وہ ہے 40 میل پر، تو پھر بھی اس طرف جائیں گے، اس طرف نہیں جائیں گے، جس عدالت نے وارنٹ ایشو کیا ہے اس کی طرف لے کر جائیں گے۔ یہ ہو گیا 85۔ 86 کے اندر یہ بات ہے کہ اگر 85 کے اندر ایک اور بات یہ بھی ہے کہ اگر اس کی سیکیورٹی بھی نہیں لی گئی سیکشن 76 کے تحت، ہم ڈیٹیل میں سیکشن 76 کے اندر پڑھیں گے کہ سیکیورٹی کون سی ہوتی ہے، قابل ضمانت وارنٹ کون سا ہوتا ہے اور ناقابل ضمانت وارنٹ کون سا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جیسے 85 کے اندر بندے کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کو ٹرانزٹ ریمانڈ کے لیے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دیا گیا، تو سب سے پہلے مجسٹریٹ نے کیا کرنا ہے 86 ہمیں یہ بتاتا ہے۔ سب سے پہلے اس نے دیکھنا ہے کہ جس بندے کا وارنٹ آف گرفتاری ایشو ہوا ہے کیا یہ وہی بندہ ہے۔ اگر وہ وہی بندہ ہوگا تو مجسٹریٹ اس کا ریمانڈ دے دے گا، پولیس اس کو لے کر چلی جائے گی۔ اس کے بعد اس کی پرووائزو ہے کہ اگر اس کا وارنٹ قابل ضمانت ہے تو پھر مجسٹریٹ جتنی اس سے سیکیورٹی مناسب سمجھے گا وہ لے کر اس کو فوراً رہا کر دے گا اور اس کو بتا دیا جائے گا کہ آپ نے فلاں تاریخ پر فلاں ڈیٹ پر پولیس کے سامنے اور مجسٹریٹ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اس کے بعد پرووائزو 2 ہے کہ اگر اس کا وارنٹ قابل ضمانت نہیں ہے اور ایسی کوئی انڈورسمنٹ بھی نہیں ہے، سیکشن 6 میں ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے، 76 میں ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے کہ قابل ضمانت اور ناقابل ضمانت وارنٹ کون سا ہوتا ہے، کیونکہ سیکشن 76 کی اس میں بار بار بات آ رہی ہے تو وہ ہم انشاءاللہ اس میں پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد اگر انڈورسمنٹ بھی کوئی نہیں ہے تو پھر سیشن جج کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ سیکشن 497 کی کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے
सेक्शन 497 डील करता है पोस्ट अरेस्ट बेल से, यानी कि बेल आफ्टर अरेस्ट से। उसकी कंडीशंस को मद्देनज़र रखते हुए और भी कोई वजूहात हैं तो उनको मद्देनज़र रखते हुए उस बंदे से जितनी सिक्योरिटी मुनासिब समझेगा वो लेकर उसको रिहा कर देगा, और उसको इंस्ट्रक्शंस दे देगा कि आपने फ़लाँ तारीख़ को फ़लाँ बजे इतने बजे आपने उस मजिस्ट्रेट के सामने पेश होना है, और वो सिक्योरिटी भी उस पुलिस को दे दी जाएगी और उस मजिस्ट्रेट के सामने भिजवा दी जाएगी जिसका वो वारंट होगा। तो इसको कहते हैं ट्रांजिट बेल, और इसको इंटरम पोस्ट अरेस्ट बेल भी कहते हैं। ये क्वेश्चन इंटरव्यूज़ में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि इंटरम बेल क्या होती है, या इंटरम पोस्ट अरेस्ट बेल क्या होती है, या ट्रांजिट बेल क्या होती है। तो इसके बाद इसकी सब क्लास 2 है कि अगर सेक्शन 76 की प्रोविजंस अप्लाई होती हैं तो पुलिस वो अप्लाई करेगी। ये सेक्शन 76 की प्रोविजंस को अप्लाई करने से सेक्शन 86 उनको नहीं रोकता। तो ये था जी ट्रांजिट रिमांड। इसके बाद है जी पुलिस रूल्स 1934 के चैप्टर 25 रूल 56 के अंदर और चैप्टर 26 रूल 26 के अंदर भी रिमांड के बारे में कुछ बताया गया है। तो 2556 के अंदर क्या बताया गया है? वैसे तो बहुत सारी बातें हुई पिछली हैं जो हम पीछे CRPC के अंदर या हाई कोर्ट रूल्स के अंदर या पढ़ कर आए हैं। जो नई बातें हैं 3-4 इसके अंदर ग्राउंड्स बताए हैं वो हम पढ़ते हैं। सबसे पहला ग्राउंड ये है कि पुलिस जब एप्लीकेशन देगी 167 की तो उसके अंदर ये ग्राउंड लाजमी होना चाहिए कि हमने इस बंदे को उस जगह पर ले जाना है मौका वारदात पर, और हमने वहाँ के लोगों को ये बंदा दिखाना है कि क्या ये मौका वारदात के आसपास उनको नज़र आया था ऑफेंस से पहले ये, या उन्होंने इसको देखा है, शनाख्त करानी है। दूसरा ये कि इसके फुटप्रिंट्स और मौका वारदात पर पकड़े गए फुटप्रिंट्स को कंपेयर करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा ग्राउंड। तीसरा ग्राउंड ये है कि हमने इसको वो स्टोलन प्रॉपर्टी या वो ऑफेंस का वेपन जो केस प्रॉपर्टी के साथ कनेक्टेड है, केस के साथ कनेक्टेड है, हमने इसको वो दिखाने है और शनाख्त करानी है। चौथा ये कि इस तरह का कोई भी सफिशिएंट या गुड ग्राउंड होना चाहिए। उसके बाद 26 के अंदर ये है, पिछली बातें हैं सारी, सेक्शन 61 वाली बात है कि 24 घंटे से ज़्यादा पुलिस उसको अपने पास नहीं रख सकती। हाँ, अगर उसको पकड़ा है हॉलीडे के दिन तो फिर जिस दिन अदालत खुलेगी यानी कि अगले दिन तो उसको लाजमी पेश करना होगा। हॉलीडे के दिन पकड़ा है तो उसको 24 घंटे से ज़्यादा तो ऑब्वियसली गुजर ही जाएंगे। और हमने जैसे सिविल कोर्ट ऑर्डिनेंस के अंदर भी पढ़ा है सेक्शन 25 के अंदर कि हाई कोर्ट एक लिस्ट देती है हॉलीडेज़ की, तो अदालत अगर उस दिन बंद है तो फिर उसको अगले दिन पेश किया जाएगा। हाँ, अगर ये बात है कि आज उसको पकड़ा है, कल अदालत बंद होगी और परसों खुलनी है, लेकिन आज खुली है तो पुलिस कहती है कि बस इसको परसों ही पेश करेंगे, आज पेश नहीं करते, तो फिर ऐसा नहीं कर सकते, उनको आज ही लाजमी पेश करना होगा क्योंकि कल हॉलीडे और फिर परसों अदालत खुलेगी, तो परसों तक का इंतज़ार नहीं करना। और उसके बाद ये बात है कि अगर उसका जुर्म है काबिल ज़मानत तो फिर उसको उसकी सिक्योरिटी और उसको बांड देने की पूरी फैसिलिटेशन दी जाएगी। वो अपने बांड बराबर करना चाहता है तो उसको इसकी पूरी फैसिलिटी दी जाएगी। तो ये था जी आज का हमारा लेक्चर रिमांड से रिलेटेड। उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमने रिमांड को कंप्लीट समझ लिया होगा और आपका रिमांड के बारे में कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो तक, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।